سو تو بول رہی ہے، پچاس ہی بولیے تم، سونا نا اور مامو بولو سو ہی کچھ ہوتا بھی آئی فون کو مشین تیرے چارج کرا وہ جو پڑوا نا ہاں وہ جو پڑوا سارے مئی کی گوبارہ لے لیا نا سے بولا مال آ رہے بولو منی گوبارا نیچے ویسے رکھے ارے سارا جمع ہو گیا ابھی آئے تھوڑی سوفے کا کسٹمر بتا ہی نہیں آئی یہ کب تک تو نیچے ہوں گے پڑے ہوں گے زمین پہ نہیں نہیں ٹائم انڈیا ختم ہو جاتا ہے اور بھائی ان کو ادھر ادھر تو کرو کچھ یہ پورا ہو جائے یہ سو ہے ہی نہیں ابھی بھائی یہ پچاس سے پچاس ہو لے کے آئے ہیں بس وہ وہاں پہ کر دیں گے ارے بھی دو لگا دیں گے ایسے ہی مجھے دو اچھا لگ رہا ہے بڑے بھی ڈال دے رہے ڈال تو آ رہی ہوں اور نکال لے پھر دونوں یہ مووی بنا رہے جگہ ہے نکالو ٹھیک ہے ماں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ماں بس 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 نہ چھڑ لگ
两个window，那你给我拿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